गुजारा है। ये हमारा बैरिक होता था यहाँ पे वो जो सजाए मौत की चक्की थी उसमें मैं थी, जो पहले नंबर पे है। तो आप लोग जिन मुश्किलात से गुजरते हो, जो ये आजमाइश का वक्त है, मैं क्योंकि इस चीज़ से खुद गुजरी हूँ तो मैं आपकी तकलीफ़ को, आपकी आजमाइश को, आपकी मुश्किल को, मैं इस मुश्किल वक्त को अच्छी तरह समझती हूँ। और इसीलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं इधर आऊँ, आप लोगों से खुद मिलूँ, देखूँ कि आपको इफ्तारी में क्या दिया जा रहा है, खाने पीने का कैसा निज़ाम है, जेल का कैसा निज़ाम है। आप में से कुछ आज अल्लाह का शुक्र है रिहा होने जा रहे हैं, कुछ जल्दी रिहा हो जाएंगे और कुछ जो है उनकी शायद आजमाइश कुछ लंबी है। मैं आपकी आंखों में वो सब चीज़ें पढ़ रही हूँ, देख रही हूँ और मुझे एहसास है इस चीज़ का। मेरे भी 3 बच्चे हैं और मेरे वालिद यहाँ पर इस जेल में थे, बिल्कुल साथ ही उनका बैरक है और मेरा यहाँ पर था। हम लोग साथ साथ थे लेकिन हमें मिलने की इजाज़त नहीं थी और मुलाकात होती थी जब मुलाकात का दिन होता था। तो जेलर साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, उनके ऑफिस में, या ये ज़हीर साहब हैं जो डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट हैं, इनके ऑफिस में हफ्ते में एक बार मुलाकात होती थी। और एक दिन जब मैं यहाँ थी तो मुझे अपने वालिद का ख़त मिला, वो साथ वाली उधर बिल्कुल 5 मिनट के फासले पर वो थे। आज मैं उनकी भी पहली बार मैं उनकी बैरक देख के आई हूँ कि वो कहाँ थे। अपनी मैंने नहीं देखी, उनकी मैं देख कर आई हूँ। तो यहाँ पर जो बाप हैं, जिनकी बेटियाँ हैं, जो बेटियाँ हैं, वो ये सब समझती हैं कि ये क्या तकलीफ़ है। तो मुझे एक दिन उनका हाथ से लिखा हुआ एक ख़त मिला जिसमें उन्होंने लिखा कि यहाँ से मुझे गिरफ्तार करके वो नैब लेके जा रहे हैं। और फिर कुछ चंद दिन के बाद मुझे ये पता चला, एक इन्हीं में से एक ये बैठी हुई है फरीहा, जो मेरी ड्यूटी पे हुआ करती थी, और इन्हीं में से एक, आप लोगों में से एक स्टाफ में थी जिन्होंने मुझे बताया कि मेरे बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई और उनको क्या हुआ ये मुझे नहीं पता था। उन्होंने कहा कि उनकी बहुत हालत ख़राब हो गई है और उनको अस्पताल में दाखिल करा दिया। मैंने पूछा क्या हुआ, तो उसको पता नहीं था। वो वक्त जो मैंने गुजारा यहाँ पे, बाकी वक्त आजमाइश का था। मैं कभी, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे यहाँ पर जो बैठे हैं और जो यहाँ नहीं बैठे, जो बेगुनाह होंगे, तो वो उस वक्त मैं सवाल करती थी कि मैंने ऐसा क्या किया है कि मैं यहाँ पर आई हूँ। फिर जब उसका मुझे जवाब नहीं मिलता था तो मैं जाए नमाज पे बैठ के वो अल्लाह ताला पे छोड़ देती थी कि अल्लाह ताला ये सब देख रहा है। हमारे निज़ाम इंसाफ में कमज़ोरी हो सकती है, अल्लाह ताला के निज़ाम में कमज़ोरी नहीं है। और मुश्किल वक्त है, मैं जानती हूँ, अच्छी तरह जानती हूँ, लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि इस मुश्किल वक्त में भी जितनी आसानी मैं आपके लिए कर सकूँ, जो मैं बेहतरी इस निज़ाम में ला सकूँ वो मैं लाऊंगी इंशाअल्लाह ताला। मेरी बात, जब मैं उधर थी, जब मैं अडयाला जेल में थी, वहाँ भी मैं 4-5 महीने रही, यहाँ भी 4-5 महीने रही। तो मुझे ये पता है कि आप लोग, अभी मुझे मेरे साथ जो बैठी थी उन्होंने कहा कि हम अपनी अपील्स के इंतज़ार में हैं। तो मैं इस तकलीफ़ को भी जानती हूँ, क्योंकि जब मेरी बेल का मौका आता था, तारीख आती थी, तो मैं इंतज़ार में होती थी कि शायद कोई ख़बर आए। तो पता चलता था कि जज जो है वो 3 हफ्ते की छुट्टी पे चला गया। तो मुझे ये अंदाज़ा है, मैं माँ हूँ, बेटी हूँ, मुझे पता है कि ये कितने कर्ब के लम्हात होते हैं। और मैं जब अडयाला में थी, वहाँ पे मेरी वालदा कैंसर की मरीज़ थी, तो मेरी उनसे बात नहीं हो सकी, मेरे वालिद की उनसे बात नहीं हो सकी। हमारे वक्त में हफ्ते में 20 मिनट हुआ करते थे, जिसमें से कट के 18 मिनट रह जाते थे। तो मुझे आज भी, आप सब मेरे साथ इस बात को, आपको जानते हैं कि मेरा फ़ोन जब वो बाहर बरामदे में फ़ोन लगा होता था तो मुझे 18 मिनट मिलते थे हफ्ते में। तो मैं कभी अपने किसी बच्चे को फ़ोन करती थी, कभी अपने बहन भाई को, अपनी वालदा का पूछने के लिए, तो मेरी नज़र घड़ी पे होती थी कि मेरे कहीं 18 मिनट वो है ख़त्म ना हो जाए। 5-5 मिनट करके वो मैं हफ्ते पे डिवाइड करती थी ताकि मेरी बातचीत हो जाए। सबसे ज़्यादा फिक्र मुझे अपनी छोटी बेटी की होती थी, जिसकी उम्र उस वक्त बहुत छोटी थी, 14-15 साल की। तो वो मुझे बहुत, उसने भी वो वक्त मेरे से ज़्यादा तकलीफ़ में गुजारा।
تو میری جب والدہ کی آخری دن تھا تو میرے والد اس دن کوٹ گئے تھے, تو ان کو وہاں پتہ چلا کہ میری والدہ کی طبیعت خراب ہے. انہوں نے بہت کوشش کی, منت کی, سماجت کی وہاں کی جیلر کی کہ 1 منٹ میری بات میرے گھر والوں سے, بچوں سے کرا دو کہ میں اپنی وائف کو دیکھ لوں, اس سے بات کر لوں یا پتہ کر لوں ان کا کیا حال ہے. وہ نہیں کر سکے. اس لیے آج آپ کے لیے ہم ویڈیو کال کی سہولت لے کر آئے ہیں. اور میں جیل خانہ جات کی آئی جی صاحب سے یہ کہوں گی کہ اس کو پورے پنجاب کی جیلز میں اگلے مہینے کے اندر اندر اس کو امپلیمنٹ کیا جائے. میں گئی تھی آج دیکھنے کے لیے جہاں کچھ حضرات اپنی فیملی سے ویڈیو کال پہ بات کر رہے تھے, تو میں نے دیکھا کہ ایک ینگ قیدی تھا بیچارہ, وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہا تھا, چھوٹی بچی سے, ساتھ اس کی وائف بیٹھی تھی, اور ایک اور بڑا خوش ہو کے, اس کی فیملی بھی خوش تھے, وہ ویڈیو کال کر رہے تھے. تو مجھے یہ کافی تو نہیں ہے, لیکن چلیں, جب آپ کو اپنے پیاروں کی یاد آئے, اپنے بچوں کی یاد آئے, اپنے والدین کی یاد آئے, اپنے بہن بھائیوں کی یاد آئے, تو کم از کم آپ کے پاس ایک سہولت موجود ہے. ہفتے میں 2 دفعہ 20-30 منٹ کی, ایسا ہی ہے نا, تو 40 منٹ ہفتے کے آپ کو مل جائیں گے. تو شاید یہ لمحات میں آپ کو کچھ سکون, کچھ خوشی جو ہے وہ میسر آ سکے. میں یہ بھی جانتی ہوں کہ میرے جو بہنیں بھائی بزرگ یہاں بیٹھے ہیں, اپنی مرضی سے یہاں کوئی نہیں آتا. کبھی انسان سے کوئی غلطی ایسی سرزد ہو جاتی ہے, کبھی حالات انسان کو اتنا مجبور کر دیتے ہیں کہ انسان یہ راستہ اختیار کرتا ہے. تو میری پوری کوشش ہوگی کہ میں آئی جی جیل کے ساتھ بیٹھ کے, ہوم ڈپارٹمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے, میں اس طرح کا کوئی ایک ہم بہتری اصلاحات لے کر آئیں کہ آپ کو یہاں پر ان دیواروں میں بند کرنا مقصود نہ ہو, آپ کو ایک بہتر شہری بننے میں آسانی ہو, اور آپ کو اچھے ہنر سکھائے جائیں, تاکہ جب بھی آپ اس جیل سے باہر نکلیں, اللہ تعالیٰ کرے یہ آزمائش کبھی کسی پہ نہ آئے, تو جب آپ جیل سے باہر نکلیں تو آپ ایک باعزت روزگار کمانے کے قابل ہوں, آپ باعزت شہری بنیں. میری یہ دعا ہے, اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلات کو آسان کرے, اور اللہ تعالیٰ یہ وقت بھی ایسا ہے, یہاں پر 24 گھنٹے آپ کو سوچنے کا موقع ملتا ہے. مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگ سوچتے ہوں گے کہ یہاں آئے, کیوں آئے, کیسے آئیں, اور پھر ہمارے قانون کے نظام میں اتنی کمزوری ہے کہ کچھ بے گناہ لوگ یہاں پر موجود ہیں, اور یہ جو ہمارا نظام قانون ہے یہ طاقتوروں کے لیے کمزور ہے, اور جو بے گناہ ہے اس کے لیے یہ بڑا سخت ہے. تو میں اپنی جو جوڈیشری ہے ان سے بھی یہ بات کروں گی کہ جو لوگ انصاف کے منتظر ہیں, ان کو جلد انصاف کی فراہمی کے لیے ہم اگر کچھ کر سکیں تو یہ بہت بڑا قدم ہوگا. مجھے ابھی یہاں پہ پھر میں ابھی یہاں پر 20 بیڈ کے ہسپتال کا بھی افتتاح کر کے آئی ہوں, اور میں ان کو شاباش دیتی ہوں. انہوں نے بہت بڑا اچھا ہسپتال بنایا جو پنجاب گورنمنٹ کے پاس ہے. ہمارے وقت میں یہاں پر ایک کمپاؤنڈر ہوتے تھے جو بلڈ پریشر وغیرہ چیک کرتے تھے, تو اچھا ہے 4 ڈاکٹرز آئیں گے یہاں پر, ایک چھوٹا سا آپریشن تھیٹر بنایا ہے, یہاں پہ مختلف طرح کی وارڈز بنائی ہیں تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو, اور اگر آپ کو خدا نخواستہ اگر کوئی صحت کا مسئلہ درپیش ہو تو آپ کو فوراً اس کی قریب میں اس کی سہولت جو ہے وہ ملے. پھر میں آئی جی صاحب سے یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ کوئی ایسا نظام بھی ہونا چاہیے کہ آپ کی فیملیز, جب آپ کو آپ کے جو گھر والے ہیں جب وہ آپ کو ملنے آئیں تو کم از کم باعزت طریقے سے اس کا بندوبست ہو, تاکہ ان کو بھی تکلیف نہ اٹھانی پڑے اور ان کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح نہ ہو. میں آج پنجاب بھر کے قیدیوں کی قید میں سزا میں 3 ماہ کی معافی کا کمی کا اعلان کرتی ہوں. اللہ کا شکر ہے. اور 155 قیدیوں کو جو 15 کروڑ سے زائد دیت کی رقم تھی, جس کی وجہ سے, جس کے ادا نہ ہونے کی وجہ سے وہ جیل میں پڑے تھے, تو ان کی وہ دیت کی رقم ادا کر کے, جس میں
ہمارے بہت سارے مخیر حضرات نے بھی اپنا حصہ ڈالا ہے، تو ہم ان کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج رہا کر رہے ہیں. اور مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ وہ رمضان المبارک کے باقی روزے جو ہیں وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ رکھ سکیں گے، اور عید الفطر کی خوشیاں جو ہیں وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ منائیں گے. میری پھر آپ سب کے لیے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات میں آسانی کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے گھر والوں کو ان کی مشکلات میں آسانی کرے. اور امید کرتی ہوں کہ جو ہمارا نظام قانون ہے، جو ہمارا قانون کا نظام ہے، عدل کا نظام ہے، اس میں بہتری آئے تاکہ کوئی بے گناہ جو ہے اس کو یہ قید کی مصیبت برداشت نہ کرنا پڑے، اور جو انصاف کے منتظر ہیں ان کو جلد انصاف ملے. آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت دعائیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت بہت شکریہ، مہربانی.